السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حامد ومسلي ما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم وعن معاوية بن حيدة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا ترى أعينهم النار عين حرست في سبيل الله وعين بكت من خشية الله وعين كفت من محارم الله رواه الطبراني وصححه الألباني رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما معزز و محترم سامعین کرام دینی اور اسلامی بھائیو آج کے درس کے لیے قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ کا ٹکڑا تلاوت کیا گیا ہے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھی گئی ہے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم مومن مردوں سے کہو کہ اپنی نگاہوں کو پست رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں یہ ان کے لیے پاکیزگی کا ذریعہ ہے جو حدیث پڑھی گئی اس کے اندر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین ایسی آنکھوں کا تذکرہ کیا ہے جو اتنی خوش نصیب ہیں کہ قیامت کے دن وہ جہنم کو نہیں دیکھیں گی جہنم کی آگ کو نہیں دیکھیں گی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث معاویہ ابن حیدہ سے مروی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تین قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کی آنکھیں جہنم کی آگ کو یا جہنم کو نہیں دیکھیں گی نمبر ایک عین حرست فی سبیل اللہ ایسی آنکھ جو اللہ کی راہ میں پہرہ داری کرتی ہے اسلامی سرحد کی نگرانی کے لیے پوری رات جاگتی ہے سرحد کی نگرانی کرتی ہے وعین بکت من خشیت اللہ اور دوسری آنکھ جو جہنم کی آگ کو نہیں دیکھے گی یا جہنم کو نہیں دیکھے گی وہ آنکھ ہے جو اللہ کے خوف سے روتی ہے وعین کفت محارم اللہ اور تیسری آنکھ جو جہنم کی آگ کو نہیں دیکھے گی وہ ہے ایسی آنکھ جو اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیزوں کو دیکھنے سے رک جاتی ہے یہ تین آنکھیں ہیں بڑی خوش نصیب ہیں اور یہ لوگ ایسے لوگ بڑے خوش نصیب ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے ایسی آنکھیں نصیب کی ہیں اللہ کی راہ میں پہرہ داری کرنے والی آنکھ اللہ کے خوف سے رونے والی آنکھ اور اسی طرح سے اللہ نے جن چیزوں کو دیکھنے سے منع کیا ہے ان چیزوں کے دیکھنے سے رک جانے والی آنکھ یقیناً قیامت کے دن اگر کوئی شخص جہنم کی آگ سے بچا لیا جائے تو اس کو اللہ تعالیٰ نے خوش نصیب قرار دیا ہے فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاز علامہ منابی رحم اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین سے جو لوگ ڈرتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ کا خوف ہوتا ہے اللہ کا ڈر ہوتا ہے وہ اپنی آنکھوں کو اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے روکتے ہیں اللہ کا ڈر اور اللہ کی خشیت ایک ایسی چیز ہے کہ یہ آگ کے سمندر کو جو ہے بجھا دیتی ہے جس دل میں اللہ کا خوف اور ڈر پیدا ہو جاتا ہے اس کا دل پگھل جاتا ہے اس کا دل جلنے لگتا ہے اور اس کے پگھلنے کی وجہ سے اس کے اندر جو چربی ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اور اللہ رب العالمین ایسے دل میں اپنا خوف اور اپنا ڈر ڈال دیتا ہے اور جس دل میں اللہ کا خوف اور ڈر ہوتا ہے وہ شخص اپنی نگاہوں کو حرام کردہ چیزوں سے بچاتا ہے اور اللہ کے خوف اور ڈر کی وجہ سے جو گناہوں کی آگ ہمارے دلوں میں جل رہی ہوتی ہے وہ آگ ٹھنڈی ہو جاتی ہے اس حدیث کے اندر تین آنکھوں کا تذکرہ کیا گیا ہے اس میں سے ایک آنکھ ہے اللہ کی راہ میں پہرہ داری کرنے والی اور دوسری ہے اللہ رب العالمین کے خوف سے ڈرنے والی
ان دونوں آنکھوں میں بڑی مناسبت پائی جاتی ہے، وہ اس طرح سے کہ جو اللہ کی راہ میں پہرہ داری کرتی ہے وہ بھی خوب جاگتی ہے، راتوں میں بیدار رہتی ہے، اور جو اللہ کے خوف سے روتی ہے وہ بھی رات کے آخری پہر میں بیدار ہو کر اللہ سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرتی ہے۔ اس لیے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، رات کی تاریکی میں اللہ کے نیک بندے اٹھ کر اللہ کو یاد کر کے روتے ہیں۔ اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سات قسم کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا، ان میں ایک وہ بھی شخص ہوگا، ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ، ایسا شخص جس نے تنہائی میں اور تاریکی میں اللہ کو یاد کیا اور اس کی آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے۔ تو اللہ کی یاد میں رونا یہ بہت ہی سعادت مندی کی بات ہے۔ جن لوگوں کے دلوں میں اللہ کا ڈر اور خوف ہوتا ہے وہی اللہ کی یاد میں روتے ہیں، وہی اپنی نگاہوں کو حرام کردہ چیزوں سے بچاتے ہیں۔ اور علماء نے یہ بھی ذکر کیا ہے کہ النظر الی محاسن المرأة سہم من سہام ابلیس، خوبصورت عورتوں کی طرف یا عورتوں کی خوبصورتی اور حسن جمال، ان کے حسن و جمال کی طرف جو اجنبی ہمارے لیے حرام ہے، ان کی طرف دیکھنا یہ ابلیس کے زہریلے تیروں میں سے ایک تیر ہے۔ جب انسان اپنی نگاہ کو آوارہ کر دیتا ہے تو اس کے اندر سے تقویٰ نکل جاتا ہے، اور جو شخص اپنی نگاہوں کو پست رکھتا ہے، حرام کردہ چیزوں سے اپنے نگاہوں کو بچا کر کے رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے دل کے اندر حکمت کا نور پیدا کر دیتا ہے، اس کی زبان پہ حکمت جاری کرتا ہے، اور اللہ رب العالمین اس عمل کے بدلے اس کو ایسی عبادت کی توفیق دیتا ہے جس سے وہ ایمان کی چاشنی اور لذت کو پا لیتا ہے۔ آج ہم غور کریں کہ آج ہماری نگاہیں کس قدر گندی ہو چکی ہیں، ہم اپنی نگاہوں سے کتنی گندی اور کتنی حرام کردہ چیزوں کو دیکھتے ہیں، اور یہ نگاہ سے جو کچھ ہم دیکھتے ہیں اس کا پورا اثر ہمارا دل قبول کرتا ہے۔ نگاہ جتنی گندی ہوتی ہے دل اتنا زیادہ گندا ہو جاتا ہے۔ اسی لیے آج کے زمانے میں لوگوں کے دل سخت ہو چکے ہیں، اللہ کا کلام سنایا جائے دل پہ کوئی اثر نہیں ہوتا، عذاب الہی کا تذکرہ کیا جائے دل پہ کوئی اثر نہیں ہوتا، کتنی بھی نصیحت کی جائے دل پہ کوئی اثر نہیں ہوتا، اس وجہ سے کہ ہماری نگاہیں گندی ہو چکی ہیں، ہم اپنی نگاہوں کا غلط استعمال کرتے ہیں جس کی وجہ سے ہمارے دل بھی گندے ہو چکے ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں، اللہ کے خوف سے، اللہ کے ڈر سے، ان تمام چیزوں کو دیکھنے سے بچیں جن کو اللہ رب العالمین نے دیکھنے سے منع کیا ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئک كان عنه مسؤولا، بے شک کان اور آنکھ اور دل، ان تمام چیزوں کے بارے میں اللہ رب العالمین قیامت کے دن سوال کرے گا۔ تو آج ہمارے دلوں کے سخت ہونے کا ایک اہم سبب یہ ہے کہ ہم نے اپنی نگاہوں کو بے لگام کر دیا، جو من میں آتا ہے جب چاہتے ہیں، جو چاہتے ہیں دیکھتے ہیں۔ جب تک ہم اپنی نگاہوں کو قابو اور کنٹرول میں نہیں کریں گے ہم کو تقویٰ نصیب نہیں ہو سکتا، ہم کو اللہ کا ڈر نصیب نہیں ہو سکتا۔ اس لیے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم، مومن مردوں سے کہہ دو کہ اپنی نگاہوں کو پست رکھیں، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ شرمگاہوں کی حفاظت سے پہلے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نگاہوں کو پست رکھو، کیونکہ نگاہوں کو پست نہیں رکھو گے تو شرمگاہوں کی حفاظت نہیں کر پاؤ گے۔ نگاہ جب بگڑتی ہے، نگاہ جب خراب ہوتی ہے تو آدمی کا دل بھی خراب ہو جاتا ہے۔ اس لیے اللہ رب العالمین سے میں دعا کرتا ہوں، رب العالمین ہم تمام لوگوں کو ایسی آنکھیں نصیب فرما جو تیری یاد میں، تیرے خوف میں رونے والی ہوں، تیرے ڈر سے آنسو چھلکانے والی ہوں۔ اے رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو تقوی نصیب فرما، ایمان اور پرہیزگاری نصیب فرما، اور فتنوں کے اس دور میں ہمیں ایمان کی چاشنی اور لذت نصیب فرما، اور صحیح معنوں میں ہمیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ علیہ نبی الکریم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔